بسم اللہ الرحمن الرحیم یا محبوب بیر کی محمد کی اعلیٰ بیٹی ابھی یا وفات میں کے سیدہ یا موسم میں کل حسن یا موسم میں کے حسین علیہ السلام وسلام یا مسلم یا مسلم حسین یا مدسم دسری یا مزمل مزمل رحمت دے گیا اور احمین یا صاحب الزمان ادرک نوالا تولک نبی حقی جت دکل موزبا صاحب الزمان ادرک نوالا تولک نبی حقی جت دکل مقدرہ صاحب الزمان ادرک نوالا تولک نبی حقی جت دکل مظلوم لب صلی اللہ محمد و آل محمد بسم اللہ مجلس دی قبولیت واسطے بابا سے بلند صلوات پڑھو سین ارجست آفتاب جہاں جڑت رہی امام پڑھتے گیدیت تشریف فرمائے اس امام دی آمد و سلامتی واسطے صلوات پڑھو اللہ اللہ سب بالکل تھوڑے نہیں کوشش کی دیا اونچی سلوات پڑھی جاتی ہے باواز بلند سلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سارے شامل ہو کے نعرہ حیدری سلوات باواز بلند جتنے دادار تشریف فرماؤں میں غریب شکر تھی دعائے پاک سہنتا مستہ رکھے تو سجیو ہو وہ صدقہ پہنٹر پاک دا ماں حسین جتا کو کہیں دا مختاج نہ کرے سلوات ایسی پڑھو جو کچھ پڑھنت دے آکھے اجازت دے مباشر کا ہے اٹھائی ہجری چار شبان سرزمین عرب ہجائی دا علاقہ شہر مدینہ محل بنی ہاشم جمعہ دنی جڑے چوک بیٹھوئے دواری چوک دی قسم سبو صادق طویلا جڑے دے چوک بیٹھوئے خدا جان دے حسین طویلا حسین فاطمہ جدی کنیت امال بنی دے حسین دی جوری جگر نور اترائے جگر پوری کائنات وفادہ پیغمبر عباس سنے دی
بسم اللہ کرنا سا جے کو پوری کہنا جے کو پوری کہنا وفا کا پیغمبر عباس دے اللہ میں سادہ کرتا تاکہ ہر بندہ عباس دی شان تے بولے ملے صاحب اللہ تواڈے بچہ دی حیاتی فرماوے میں شریف کرتا 28 ہجری 4 شعبان بار صاحب سرزمین عظم نجائی کا علاقہ شہر مدینہ محلے بنی ہاشم جمعے دا دین صبح صادق دا ویلا علی دا ویلا سین فاطمہ دی جوڑی ایک پھل کھلائے جے اپنی خوشبو نال پوری کائنات کو معطر کر دیتا ہے انسان بشری تقاضا ہے لیکن ایک معصوم دا فرمان یاد آ گیا سائیں فرمانے نے انسان بولو عبادت ذکر یار محمد بہ کے بزرگ نہ بولو بات عبادت علم ماں کان مائی کے خون دا مالک سید دادا فخر نقمان تیرا چھٹا امام پر میرے انسان تو ساڈے ذکر چ پہ کے بول نہ بول تیرا اپنا مزاج ہے قبر چ اکھ نہ پوسی جواری حق دا امام ہے علی حق دا امام اور خدا جان نے معصوم فرمائے دے جیڑی زبان ذکر آل محمد چ پہ کے پوری زندگی جا پریشان ہے آل محمد کے حق کی بلندی معصوم فرمائے دے زبان قبر دی کن تو لے کے لیبال احمد تے سائے تک بات نہ بولے سی اون دی جان تے قبر چ یا علی بولے سی یا علی دے پتر بولے سن بھی باخر شنی اللہ یادی فرمائے عظیم اللہ تشریف فرماؤ بسم اللہ کرو سائے اون دی جان تے یا علی بولے سی شانی دے پتر بولے سن میں بندے کا چہرہ دیکھ رہا ہے جڑا بلائے تے علی اتنا بولے سی معصوم تو پوچھا گیا مولا کون کون تواڈے حق میں بول رہا ہے سرکار نے ایک کری مولا لکھاں بولے مولا کوئی ایک دو دس سو سمندر جے کترا سرکار نے حسین فائی زمانی بول رہا ہے بندے کو پتہ ہے حسین فائی دا جنہ کو کتابہ نال پیار ہے خدا جاندے یہ نبی دا او صحابے سے جزا دا جس نے متعلق مصطفیٰ فرمایا او میرے پیارے صحابیو اگر تساں اس دنیا تے بہ کے حلالی اور حرامی دی پہچان نکلی ہوگی تے میں مصطفیٰ پہ آدا جس جگہ دے جو زیفہ جمانی ہوگی سمجھنا حلال زیادہ ہے تھکے بہت جیسا بسم اللہ کرنا تے جس جگہ دے چنا ہوگی یہ زیادہ راز دارے رسول اللہ ہے نہیں ہوگی اور جس دار جگہ دے چنا ہوگی پھر اس کا قصور نہیں موسم کی خرابی ہے اور ہے میرے دار شاہ تے سید دادا یہ فلاح تیری کا پروانہ بسم اللہ کر رہا ہوں پتہ جی کام کیڑا کرتا بھائی موسم ملے صاحب مدینے دے مخصوص بندے آتے کنڈے کھڑکے دے کنڈے کھڑکا کیا دے او مدینے آلے ہو غلطی نہیں کرنی حق دا امام صرف علی ہے تھوڑی اللہ یادی فرما صرف علی ہر دروازے تے رہن دے چلو دی شان دا جملہ پڑا انہیں بڑے تے علی دا سلسلہ ہوئے سی سیدہ دا تیری جنتی پاک دی قسم ہے جدا 36 ہجری تو 5 دی پہلے علی کو ملی ہے نظاری خلافت یہ حذیفہ کو گل پتہ لگے میرا سردار میرا آقا میرا راہ رکھا میرا سردار ممبر تے بہ کے خلیفہ بن گئے دور کے بعد کا امامت چاہے یعنی پھر صحابی علی کو مبارکہ بڑھے دے تختر جانا مالی سلیمانی دا بوڑا حالا کہنے او زیفہ تو علی کو کیوں نہیں مبارک رہے دا یعنی سوچ کے بات کرائے مبارکہ اونا کو نہیں دیئے جنہ کو کوئی شاہی دا نام ہے چھو آئے کسو کی نام آسائے یعنی مبارکہ تو کیوں نہ کوئی جنہ کو کوئی شاہی دا نام ہے چھو علی تا شہن شاہ زمین و زمن میں علی سردار ہے تو سان دیو
میں آج نہیں میں کل دے سا ان کل نہیں بدل کو جمعہ سیدنا ہر کو یعنی کو مبارک دے چکا جمعے تو بعد اس ممبر تیاری بیٹھے جس ممبر تیاری سونا لگ رہا نہیں تھکے بیٹھے اس ممبر تیاری بیٹھے جس ممبر تیاری سونا لگ رہا کیا بنائے تھی آشک بنائے تھی آشک بیٹھے ہو چمنا یہ نہ کیا کھا سکے دادا کوئی آپ علی ممبر تیری بیٹھا میں نے صاحب وہ علی ممبر تے بیٹھا ہے جہی سرفکار دی تیز دار دے سچ کے خیبر دے میدان ہے لوگا کو ایدہ مالے غنیمت بھی لائی جو پان پیری دکا مکر نالے غنیم بھر جائے ہر کوئی انتظار ہے تو میں جو رکھنا میرے پاس ہر کوئی انتظار ہے جو آج بڑی ضائفہ ہونا ہے دیکھو تو صحیح کس رانگے چلی کو مبارک تو میں جو میرے پاس ہی کر رہا ہے این دربار اچھ قدم رکھیں ان سار چاہنا سیدہ دا مجمع کراس کرے دا کرے دا اتھائے جت ممبرت یعنی بیٹھا سیدہ دا خدا جان دے علی کو مبارک دی دیتی بھائی جان اس علی ممبر کو مبارک نہیں دیئے بلکہ ممبر چ ہاتھ پا کے اے جاخ ہے او ممبر مبارک ہو بھی میں سنا ہے تیرے مقدرے چ علی دا بھی ہے نور کرم اللہ غیرت اللہ عزت اللہ عزت اللہ نفس اللہ حجاب اللہ ارجو اللہ علی البنی اللہ جناب امیر اللہ محمد امیر اللہ نعرہ نبیان اللہ شبر و شبیر دے والد اللہ کل ایمان کل قرآن بار سے قرآن نعرہ اللہ زندگی ماں حسین نے تک بستا رکھے ہمیں ممبر مبارک کو بھی میں سنے تیرے مقدر چلی جا مولا کوئی اس دی علاوہ کوئی بولے بڑے بولے سے ترکار فرمیدے نے کوئی یہ کبھی لکھا مولا کوئی اور دس ہو سائی فرمیدے نے ساتھ یا حلیمہ دی بودری بولی ہے کوئی رکھنا ساتھ یا حلیمہ دی بودری بولی بودری بولی قدم بولی ہے حجاج بن یوسف دے دربار چی میر صاحب اللہ جانتے پرانے دردار بیٹھے ہو انہیں ہر دروازے تھے بہن دیئے تھے ویرد کرے دی یعنی حق کے انہیں بادشاہ بھی دی مقبری ہو گئی تو وہ بھائی ہر دروازے تھے بہن دیئے تھے جلی کہ یہ اب جھولوں کا ہوا دی یعنی حق کے دی یعنی پہلا نہ لو افضل دے آئے بابا ساری مجموعی ہے بس ہی مریان نہیں پڑھ سکتے پرچے تھی بہن دیئے اس نے فوج بھیجی اس کے دروازے جا کے قید کر کے گنو میرے دربار سیدوں میں اشارہ آئی ہے جی سمجھ گئے پردہ بابا فرش نے کھڑا نرس یرش نال اللہ جانے یہ دروازہ کھڑکایا نہیں سادیا حلیمہ دی پوتری خالی نہیں آئی کفن جا کے آئی ہے تیاری آمن دی تلائی کو پہلے مل چکی ہے ہمیں تیری شکایت ہے کرے خبردار سوچ کے بات کرائے شکایت جنہوں نے پیر قابل شکایت میں فرمانی ہوں بادشاہ تے گسر دیں تیری قید دا حکم ہے کئی پا کے دربار چ گرنا ہے جدہ دربار چ گرنا ہے پر میں نے دوج بھی نام کر دیے علی پہلا نہ رو افضل ہے علی تھا کئی آنکھ ہے میں لوگ پہ آدھے یعنی سائیں میں اینج تا نہیں آنکھا جا
ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਤੇ ਮੈਂ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਖਾ ਇਹਨੇ ਕਈ ਆਖੀ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਆਖਾ ਬਾਦਲ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਅੰਬਿਆ ਦੇ ਅਫਸਰ ਹੈ چار شبان وفادہ پیغمبر عباس دنیا تے تشریف دیتا ہے توجہ میں سواس سے جملہ پڑھیں زاکرہ میرے آئی نہیں اور مظلوم دے زاکرہ بھی بولو وفادہ پیغمبر عباس ان پوچھو عاشق سید آگا ابا ہاتھ کھول میں تیری جگہ نہیں ہوئے عباس کے ایک بار دن عباس اس بہادر شیر کو سڑے دے جی اپنے شکار کو سکے زیادہ پکڑے بات چھٹے بات پکڑے بات چھٹے بات بھائی جان کدے حوال دے پاسے سٹے باتوں کو چیر پاٹے میں ہر عملے میں بات آکھے ہے کوئی میرے مقابلے جامع نالا ایسے نہ تھکن والے شیر کو عربی لغت جا پاس آنے بابے دا نام علی اما دا نام فاطمہ کلابیہ کنیت ہے ام البنین اور یاد رکھائے سنا تو مومنین آل محمد دو شہزادی ایسی آئی ہیں جنہ دی کنیت ام البنین پہلی اجمعی بابے رضا دی اما دوسری وفات پیغمبر عباس دی اما لیکن فرق یہ رضا دی اما عمر بنی تا بنی پہلے پترا دی ماں بنی عباس دی اما کوئی شان حاصل ہے جڑی پترا دی ماں بعد چ بنی ہے پہلے عمر بنی بن رہی ہے بڑی زندگی ہو نانی پاک دا نام جناب حزام نانی پاک دا نام جناب سماما خاتون کیا نام ہے سماما سماما عربی چوش خوشبودار پھول کو سڑے دے جیڑا چیتر دے موسم ہے جیوے شبنم نال لبریز ہو کے کھلے تے اپنی خوشبو نال پوری کائنات کو معطر کر دے او کو سماما سڑے دے اور میں مولا دادا جمع دا ہاں میں حکم ناسا کہ اپنے بیٹا دا نام حیران رکھو بیٹیاں دا نام سماما رکھو سرکار دی نانی پاک دا نام ہے اسے سین سماما خاتون دی جوڑی ہے جی عباس دی بڑی دنیا دی آئی اسے سین دی جوڑی ہے پرورا شاسل کی تھی جدہ میری سین عمر پڑی تے سیدہ دا جوانی شباب آئے دعا کی نرواز دے جملہ پڑھتا پیا ہونے مجھ میں دی تھکاوٹ دور ہوئے سی سین فرمے دی روزانہ نماز پڑھ دی گیا عباس دی اممہ فرمے دی فرمے دی ایک رات میں سجاد عبادت زینت بڑھ گیا بی بی فرمے دی مسجد تے دعا کرتے کرتے میری اکھ لگی ہے بی بی فرمائی دی اچانک میں آسمان دے پاسے نٹھائے میں غور نہ دیکھا تے چودوی دے چن آسمان چھٹ آئے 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 تھکے بھائی جو دو جو نہیں بی بی فرمائی دی چودوی دے چن آسمان چھٹ آئے بی بی فرمائی دی میں غور نہ دیکھا چن ہور کتا ہی نہیں گیا میری جولیے چلتا ہے بی بی فرمائی دی بعد میں نٹھائے ترائے تارے کتنے پترا دی ماں ہے بھولو چار بیٹا دی ماں ہے بی بی فرمائی دی تریے تارے دخشے بخشے نال میری جولیے چلتے ہیں دین چڑھائے نجومی کوانے نجا اما جان میں خواب دیٹھائے او دونے میں دے نجومی کون تبلیغ نہ پوچھئے سیدہ دا ماما دیں آئیاں خدا جان دے نجومی دا سلام کیتا نجومی رات کو میری بیٹی خواب دیٹھائے تابیر دس نجومی نے کیڑا خواب دیٹھائے بی بی فرمیدی میں سجا دے عبادت زینت بن گیا دعا کر دے میری مسئلے دیا کر رہی ہے میں غور نہ دیکھا چودھویں دے چن آسمان چھوڑا ہے بی بی فرمائی دی چاندنی میری چولیے چلتا ہے تری تارے وقفے وقفے نال میری چولیے چلتا ہے نجومی تابین دس سکے زیادہ دھوک رکھ سی جن بندے جو میرے دی قدر نہ کی تھی بھائی جان خدا جان دے نجومی آنے سماما مبارک ہوگی آن کریم تیری بیٹی دی شادی ایسے شہزادے نال ہو سی جڑا ہر بنی تو افسلا سی اے تھوڑی اللہ یادی فرماوے ہر مسیح کو افسلا سی چاہ
بسم اللہ کہنا تسبیح اللہ سجدہ شکر میں بیان ہی نہیں کر سکتا بابا جی کتنے خوش تھے اس وقت تو جو ہے ساری رات سجدہ شکر ادا کر دے رہے ان سچا ہونا دین چڑھے جناب حیدرام حویلی دے چکر لگے دے پئے آئے جو بزرگ دروازے دے تک کلمہ ہوئے سرکار نوکر کو حکم دیتا ہے پتا کرا دروازے پہ سواری کاؤ نہیں سیدہ دا نوکر بن لے صحیح کوئی دور نہ مسافر ہے جنہاں لباس کے حریہ دے سیدے ہے شاہی خان دان دا شہزادہ جناب نہ ملنا چاہتا ہے اس علاقے علی صلاح دبوں میں جناب حیدرام جی آکے دیکھن بزرگو جی غور نہ دیکھن متولی یہ کعبہ ابو طالب دا پتر آکی ملایا کھڑا ہے جناب اکیل نے چہرے پہ آیا مسکرا کے ہزار مبارک ہو بھی جیڑا تیری دین رات کو خواب دیتا ہے میں اسے خواب دی تعبیر بن کے آیا میں اس کے خواب کی تعبیر بن گیا ہے بڑے خوش تھے اور یاد رکھائی تھا ایک مسئلہ ذہن جا کے بابا جی کیونکہ دشمنی علی دے امبار چڑھے ہوئے بزرگو جڑا علی لکھان دے مجمع چوں جبرائیل کو پہچان کیا دے تو جبرائیل نے او کو اکیل تو مشورہ لے من دی لوڑ کیا تو سا خاموش ہو گئے کیا نہیں پہچانا بابا جی جبرائیل کو سچا ہے جملہ حقیقت پانی جان دے اے نہ چاکھا ممبر کوفہ تے بیٹھا عیسیٰ کو سبق پڑھاون والا علی دربار وچ بیٹھ کے خدا جانے میر صاحب سلوکی دا دعویٰ کیتا علی دا یہ چیلنج اشوارے سنا فرشوانے سنا جبرائیل نے سنا جبرائیل فرشتہ کو آدھے او فرشتو میرا سردار میرا آقا دعویٰ پہ کرتے سنو نیدہ آؤ میں اندے آئے بشری لباس ہے کہ نہیں بس ملائکہ دے لباس ہے کہ نہیں بشری لباس ہے کہ ویسے توجہ رکھنا میرے پاس ہے اب میں جا کے آدھے چھ کھڑا ہو سا میں اکھا یائی نہیں سنو نیدہ دعویٰ کی تھی میں کو دستا سے اس ٹائم جبرائیل کے تھے اس علاقے علی صلاح تو مومنی سید اللہ جبرائیل آیا آتے چکڑا میں نے یا علی سنونی دعویٰ کی تابی میں کو دستا سے اس ٹائم جبرائیل کے تھے کائیں آپ نے شان مانگیا تیرے آقا دے چہرے دے آیا اینے پاسے لے کر خبردار بیٹھ جا شکیل تو ہو کے استاد تا امتحان گرنا ہے شکیل تو استاد امتحان مشورہ کیوں کیتا ہے جناب یقین ہے دو خصوصیات ایسی ہیں پانچ بارہ دو بڑی شان دے بالک ہے انہاں دے علاوہ اے او شہنشاہ جس سے دو خصوصیات ایسی ہیں جڑیاں کہیں چ نہیں پہلی سرکار نصاب عرب ہے جو عرب دے خونہ دے متعلق جتنا جناب یقین جان دے کوئی نہیں جاننا اس واسطے سرکار مشورہ دے دوسرا سرکار بڑے ہے امیر المومنین لوگوں کو سبق دیندا رہے جو شادی دے معاملے وچ بڑا تو مشورہ کیتا تو جو ہے میرے کو نشان اس سے سین دی چوڑی وچ وفات پیغمبر پاس دنیا تے آ گئے چار شبان کو جدا 10.5 سال دا تھیے ایک جملہ صفین دا پڑھ کے جملہ ماتم دا پڑھدا صفین ہو جان کے جے سنیچ علی دے سارے پتر موجود ہیں جناب عباس ہیں عرب دا دستور ہے علی دا لشکر ہے 80,000 معاویہ دا لشکر ہے 120,000 عرب دا دستور ہے بھائی جانی کلا بندہ جنگ نہیں لڑتا دو بندے جنگ لڑتے مقابلہ کرے دے بڑا بہادر تو میں یا میں ہاں میں کیا بہادری عمر بنیں دے جنگ دی بیان کراں بھائی جان کوئی اے نہ بڑا بہادر عمر بنیں دا جنگ
جو باب علی تے 80,000 لشکر تے اپاف دی تاکی نہیں پائی جنگ لڑتے ہیں مقابلہ کرے دے بہت بہادر تو میں پاس ہاں ایک پاس سیدہ چھوڑ دیتا مدمون جناب مالک اشتر حملہ کیتا ہے دوسرے پاس وہ پاس حملہ کیتا ہے بہادر 80,000 تک بھی پہنچ گئے مرحبا اچانک علی دی اکھی بس اللہ پہ میں تو سمجھ تھک پی میں صدق تھی پو من تھکن علی کہوں اچانک علی دی اکھی بس گئے صحابی نے مولا خوشی کا موقع تو سروں دے ہوئے رج رونے حسنین دا پاک بابا رو کے فرمائے او میرے پیارے صحابیو میں علی کو ایک ویلا یاد آ گیا مولا کیڑا فرمائے ہوں ہے 10.5 سال دا ایڈا بہادر ہے جو 80,000 دے تک بھی پہنچ گیا میں رو دا ای واسطے ہاں کربلا دے میدان وچ ہو سی 32 سال دا بیگ تے برا دی چپ کھا جا سی میں قدردان ہی پڑھتا قدیم نگری پڑھتا کھڑا ذاکر کر لوں میں اسی 32 سال دا لیکن بین تے بلا دی چپ کھا جا سی بڑا بہادر عمر بڑیم دا جل توڑے والا کو مضمون یاد ہے دا محرم دا دینی کربلا دا آخری دی سجدہ دا ہر شہید تو پہلے حسین دے قدم سر چ رکھ دے تے رو کے فرمے دے زہرا دا چن منت لا میگو موت دی اجازت دے کوشش کرو بہت حسین راضی ہو گئے تے جڑی پردے چائیاں بیٹھیاں بیٹھیاں ماں باپ نے مولا تواڈی حیا سلامت رحمت کوشش کرائے پاک سائیں تواڈے حق کی دعا کر کے بندے میرا ایمان ہے میری علی حسین تشریف فرمائے بابا جی جدا کوئی مومن کو رومن نہ ہوئے میری سائیں دراب نہیں ہوتی اپنی اما دے گھر چ بائی چ پاندی ماں دے منہ نال منہ رلا کے یہ پوچھا کہ ہماری مومن دا قصور نہیں دی مومن کے میرے حسین بلانا بیٹھا واہ پلاؤ ہے قدر تھا نہیں پڑتا کھڑا اور جڑے کوکا مار کے روندے بزرگ بیٹھے ہو جوان بیٹھے ہو جڑے کوکا مار کے روندے فخر نہ کدی کرنا یہ نہ کیا کرے کرو میں چوکھا روندا کیوں تیرا 40 سال رات رو من اللہ کا سجاد فرمے دے مومنو یہ پوری کائنات دے رومن والے دے آسماں دا جو سمندر ہی بن ونجے نا تے میں سجاد کو پوچھ کے دیکھو میری سکینہ دی ایک جیمت نہ بول رہے ہیں بلا ہوئے کوشش کرنا جی کو رومن نہ ہوئے آئے کھا چھوڑائے بسم اللہ صحیح نو کرا میری سکینہ دی ایک جیمت نہ بول رہے ہیں وہ میں قربان تھی قوما ہاں شہید تو پہلے وفاد پیغمبر بین دے رو کے اندر مولا منت لا میں کو موت دی اجازت دے راج رو بیا حسین عباس کو ہاں نہ لا کیا کہ آغازی تے کو کی میں اجازت دے ماں تو میری فوج تا جرنائے لے اور جوانو جرنائے دا نام ہے تڑپ کیا دے فوجی کہن گئی ہے جدا بین سلام کوئی کتے ہی دینے لائی بین دے کوئی کتے ہی دینے لائی بین تھوڑی اللہ ہی آتی فرماوے اور فوج کن گئی ہے جدا بین سلام
خدا جاندے روندے واپس بن لے میری سین لو بابا فضل ہم اللہ لائی کھڑی رو کے فرمے دی فضل نجف چون دے آئے نا اب آپ سانے نجف کیوں میں دیو رو کے فرمے دی دوا من میں مار جا ماں موت دی دوا کیوں منگ دیئے فرمے دی ناکی نہ لٹھائے سکینہ ترائے دفعہ خانی جام جا کے آئیے میرے سامنے آ گیا دی چاچی میرا چاچا کہتے میرے اصغر واسطے پانی گنا میں شاید میرا چوٹیاں والا بچ بجی آئے ممبر دی قسم میں سال ڈیڑھ سال ہو گئے سیدادا میں کوشش کرے گا جو ہر مجلس میں عباس دی شہادت دے جملے آکھاں کیوں کیونکہ بار بار امام پر میں دسیو کوشش کیتا کرا کرو ہر مجلس ساڈے عباس دی شہادت زیادہ پڑھو اے عباس دے سارے تے بڑے احسان ہیں او میں قربان تھی پواں ممبر پاک دی قسم ہے عباس رو کے فرمے نے میرے سردار بنن دی دیندا رو کے فرمے نے اجا گنا پیو نہیں سی دادا میں کیا پڑھا تو کیا سن سکنے سی دادا اجا کھلا پیو نہیں سکینہ وقت خالی جام جا کے سامنے آ کھڑیے آندی چاچا میرے اصغر واسطے پانی گندا عباس رو کے فرمے نے سکینہ تیرا بابا بنن نہیں دیندا رو کے فرمانی چاچا جی کا تھی میں تیرے کالج کو مشق میں گیا جدا میرا بابا پوچھے تے آخ چھوڑے میں کو سکینہ دو لائے وہی نہ یادی فرمائے ماں تھا کا لگا نہ تھا جدا میرا بابا پوچھے آخ چھوڑے میں کو سکینہ دو رہے او میں قربان تھی کو ماں ابا جی کا تھی ہے میری سہ رو کے فرمانی چاچا ہو جی کا تھی تیرا قد لمبا ہے میرا قد چھوٹا ہے سیدہ تیری جاندے پاک دی قسم ہے ابا چکدا چکدا اتنا جھکا ہے جو عباس دے ہاتھ ہیں سکینہ دے پیر آئے حسین دی نگاہ پہ یہ طرف کیا دے زینب باجا ایڈا وفادار میرا دلو پینو پینو سارے دلو مسائے بے بڑی عبادت کریمہ کو نوکر ایڈا وفادار میرا دلو دا ممبر دی قسم ہے عباس تیاری کی دیئے مکمل علی بن کے خدا جان دے امام تلوار نیزا ہر ہتھیار جا کے مکمل علی دی شمی بن کے عباسی میں تو دن لگے میں شہر جملہ نہ پڑھا میر صاحب کو نٹھائی نہ دے بلا ہے اللہ تک جات بلا لو ہے کہ بلا امام ناصر عباس دے انہوں نے موہ جملہ سنا ہے اور ہم نے جگہ حسین دے سامنے عباس مکمل علی بن کے آئے نا سیدہ دا کیڑا ہم نے جگہ ماتا بنا کرے سی اینے حسین عباس دے کالج بائی پائی ہیں عباس دی پیشانی تے بوسا دے کے دے غازی مینو دیکھ دو علی دا امیر پتارے میں بطول دا غریب پتارا مرحبا مرحبا توانی اللہ یادی فرمائے جس جملے واسطے علامہ صاحب دے ترجال بلاو دو من ہون پیام دا سیدانا میں مجلسہ دوستی ہیں لکھیے جو لے دے رب دی قسم سیدانا حسین عباس دی تیاری لکھیے اور میں دے عباس تیری تیاری دسی دیئے تو جنگ پہ کرتا ہے اور میرے ہاں مولا اینا میرے اکبر کو بے بارا سمجھ کے مارا ہے اینا میرے قاسم کو مارا ہے اینا سارا حبیب مارا ہے خدا جاندے حسین رجل نے پر میرے عباس میں تیری گھر سمجھتا پیا لیکن میرے دیکھ میں حسین آ میں امام ہو کے تیک حکم پہ لیتا بے شک جنگ لڑ لیکن حسین دیکھ بات ذہن چ رکھیں شامیاں تو اتنے عملے کرے جتنے کربلا تو لے کے شام تک زینب چل رہے ہیں بتائیے نا میں تو شامیاں کو مارن تے شامی تیرے بیلے کو مارن رنگو رنگو سانے مسائے میں بڑی دی بسم اللہ نوکارا نوکارا بسم اللہ یہ جملہ پیر سے تشریف فرمائے اس مجلس سے اینا دی علاقے میں پڑھی ہے جس و ساجو آل یہ جملہ میں آکے تو انہی علاقے دا مومنے چودری مارا پر بڑا عظیم عطادار ہے جدہ میں آنکھ ہے نا عباس کو حسین نے آنکھ ہے مطا لوگ میری پین کو مارے ہیں انہیں خدا جاندہ چاچا سے ماتم خریدہ اٹھا ہے اور میں نے سیدہ لتی کو زہرات یا ٹوٹی یا پسنگ یا دواز دائے نکا نہیں چھپا نہیں تو جو آنکھ ہے حسین آنکھ ہے عباس اتنے حملے کرے جتنے سین اب چل لوے کیا نانے دی امت حیاء کیتا میں آنکھ ہے چودری سین میں پڑھتا نہیں پاسڑتا بار میں امام کا کوئی مسلمان عباس تو پاک زینب کو اجماع ہے جدہ نانے دی امتی قیدہ نبا کے فتن تے بلی گئی نانے محمد دی قبر کو ہانا اللہ کرے نانا قبر چھوڑ ایک دفعہ بارے راگ نے تیری امت نے میرو اجماع ہے میری یقین دی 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 دی
دی فرمائی جمع رہے جو میری اچھی دید مک گئی ہے او میں قربان تھی پوما یہ دادا کوئی نمی بات نہیں ہے اپاس مکمل تیاری کر کے اتھی آلی سن چھوڑے باتی میں ٹوڑا نہ گئی میری آلی آسین سامڑوا دی پرانا جب ہے نہیں یاد آگے میری سائر ہو کے پھر میری اپاس بے شک رگا ون لیکن منت را میں گل کرنا چاہتی پھر میں دے کیڑی رو کے پھر میں دے پینی دمان سلامت را میں ایک منت ہمیں شیر تے دائی بانج اب آسا دے کیڑی منت رو کے پھر میں دے کل ملنے زیور قیدیاں والے کیویں پاونے ہن سمجھائی بانج میری سین رو کے پھر میں دے عباس کیویں ترنا ہے بازارا ویچ اوے ٹول کے بھی دکھلائی بھائی کیڑا بندہ جڑا مات اپنا کرے سی رو کے پھر دیا بال زیور پاونے پے پانے سا پتہ رہے ٹرنا پیا ٹرنے سا ابا جامن تو پہلے دسی بال کی میں بول نہ نال شرابی بلا ہوے شہر دی نوکھا بن بار دی قسم ابا مکمل علی خان کے خدا جان دے یہ ٹڑ ہے کوئی نمی بات نہیں عباس تو فرات دا پانی کھسنا ایک دفعہ بابے دی فوج کو پانی پلایا لیکن فرق جو تھا بابے دی فوج تسی یہ تھا سکینہ تیر یسر پیاسی ہے نہ عباس پیتا ہے نہ گوڑے پیتا ہے ممبر دی قسم گوڑا کی میں پی لیا عباس دسا بسم اللہ اللہ سلامت رکھے عباس کی میں پی لیا حسین تیر یسر پیاسی ہے ممبر دی قسم شامی اندرے جب پانی پہنچ گیا تھے جب فتح نہیں ہو سکتی اے کرو عباس دی حملہ کرو ممبر دی قسم دی عباس دی کوئی اس رنگ دا حملہ ہوئے عباس دی دو میں پالو کلم ہو گئے حکیم تو فیل چھپ کے گرج دوار پیتے عباس دی لتھا زینب دی چادر لے گئی انہیں خیمے دے پاس ہوں کا قدم میرے جیون کا مقصد کوئی نہ آسف دے کو لوکل کو جلدی یا اس نے تو دیپا چھوٹا ہے یا ਉਤਾਇ ਆਏ ਜਿੱਥਾ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਅਬਾ ਤੜਪਦਾ ਪਿਆਈ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਮੈਂ ਬਾਤੇ ਕਰ ਸਮੇ ਹੁਸੈਨ ਅਬਾ ਦਾ ਸਰ ਜਾ ਕੇ ਜੋਲੀਏ ਚ ਰੱਖਾ ਹੈ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਮੋਜ਼ਾ ਗਿਰ ਗਿਆ ਨੇ ਅੱਖ ਕੋ ਮੈਂ ਗਰੀਬਾ ਓ ਜਵਾਨੋ ਬਾਤ ਵੀ ਓ ਮੈਂ ਬਾਤੇ ਕਰ ਸਮੇ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਬਾ ਦੀ ਅੱਖੀ ਨਹੀਂ ਖੋਲੀ ਫਰਮੇ ਦੇ ਅੱਖ ਕੋ کا